بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اگر اللہ تعالی لوگوں کے اعمال کے مطابق ان کا مؤاخذہ کرتا تو سطح زمین پر کوئی جاندار زندہ نہ چھوڑتا، لیکن وہ تو ایک مقررہ وقت تک انہیں ڈھیل دیے جاتا ہے، پھر جب ان کا وہ مقررہ وقت آ جائے گا تو اللہ یقیناً اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے، وہ ان سے خود ہی نپٹ لے گا۔ سورہ فاطر آیت نمبر 45۔ اللہ اکبر۔